सुलेमान तेरी बीवी तो बहुत खूबसूरत है। कसम से, देख जरा कितना हुस्न है उसके चेहरे पे। दोस्त सुलेमान से शरारतें कर रहे थे। आज सुलेमान की शादी थी। सुलेमान ने चिल्लाते हुए कहा, शर्म तो आती नहीं, भाभी है तुम लोगों की। दोस्तों ने कहा, भाभी भी और हमारी बहन भी है यार, हम तो ऐसे ही मजाक कर रहे थे। नूर को खुदा ने बहुत ही खूबसूरत बनाया था। नूर इखलाक की खुशबू थी, मुस्कुराते हुए चांद सी लगती। नूर की शादी सुलेमान से हुई, अरेंज मैरिज थी। नूर सुलेमान ने नूर को और नूर ने सुलेमान को सिर्फ तस्वीर में ही देखा था। निकाह हुआ और एक नई जिंदगी की शुरुआत हुई। नूर सुलेमान के हाथ थामे जिंदगी की रोशनी की तरफ चल दी। दिल में डर सा था, आंखों में कुछ ख्वाब थे, लेकिन एक खौफ भी सता रहा था। याला सुलेमान एक अच्छा हमसफर साबित हो, जो मेरे दर्द मेरे दुख को समझे, मेरी खामोशी को समझ सके। शादी की पहली रात थी। सुलेमान हाथ में ट्रे उठाए कमरे में दाखिल हुआ, पास बैठ गया। नूर भूख तो नहीं लगी? नूर ने धीमी सी आवाज में कहा, लगी है। सुलेमान को ऐसे लगा जैसे नूर ने कहा हो कि नहीं लगी। सुलेमान ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे तो लगी है, मैं तो खाने लगा हूँ। सुलेमान ने प्लेट में चावल डाले, उस पर चिकन डाला और मजे से खाने लगा। नूर घूंघट उठाकर देख रही थी। भूख बेहद लगी हुई थी, लेकिन शर्मा रही थी। सोच रही थी, कैसा इंसान है, मुझे भूख लगी और खुद खा रहा है। नूर को गुस्सा भी बहुत था, मगर खामोश रही। पहली रात थी। खाना खत्म किया, मोहब्बत भरी बातें शुरू हो गई और ऐसे ही रात गुजर गई। दिन हुआ, दूसरे दिन की सारी रस्में खत्म हुई। जब सुलेमान नूर के घर गया, नूर ने रात को पूछा, सुलेमान आपको भूख लगी है? सुलेमान ने कहा, इतनी ज्यादा भूख लगी हुई है कि क्या बताऊं, प्लीज जल्दी से खाना लगाओ। नूर ने कहा, सुलेमान वैसे एक बात कहूं, आप बहुत ही बेवफा हैं। सुलेमान ने कहा, अब क्या हुआ? नूर ने कहा, पहली रात आपको मैंने कहा भी था कि मुझे भूख लगी है, खाना खाना है मैंने भी, मगर आप मेरे सामने मजे ले लेकर खा रहे थे और मैं देखती रही आपको। आपको जरा सा भी तरस नहीं आया? सुलेमान मुस्कुराते हुए कहने लगा, जनाब मुझे लगा था तुम कह रही हो भूख नहीं है। नूर ने कहा, बस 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 बहुत हो गया। सुलेमान ने बाजू पकड़ा, पास बिठा लिया, अपने हाथ से नवाला नूर को खिलाया और सॉरी करते हुए कहने लगा, नूर अब आप ही तो मेरी जिंदगी हैं। जिंदगी का सफर प्यार भरे मौसम से शुरू हो गया। सुलेमान इतनी मोहब्बत करता था नूर से कि शायद जमाने में कभी किसी ने किसी से की हो। अगले दिन नूर कपड़े प्रेस कर रही थी। नूर का हाथ जल गया। नूर की चीख निकल गई। सुबह का वक्त था, सुलेमान सो रहा था। वो बेड से छलांग लगाकर उठा। नूर क्या हुआ? नूर ने कहा, कुछ नहीं। फिर तुमने चीख क्यों मारी है? नूर ने कहा, अरे पागल, कुछ नहीं, बस थोड़ा सा हाथ जल गया है। सुलेमान ने हाथ अपने हाथ में लिया। जहां से जला था वहां जल्दी से ट्यूब लगा दी। तुमको थोड़ा सा भी दर्द हो तो मुझे बर्दाश्त नहीं होता। नूर चलो ऐसा करो, तुम नाश्ता करो, मैं कपड़े प्रेस करता हूँ। नूर ने कहा, जनाब मैं कर लेती हूँ, आप जाकर शावर लें। सुलेमान ने जिद की, नहीं, आप नाश्ता तैयार करो, मैं कपड़े प्रेस करता हूँ। नूर ने माथे पर बोसा दिया और किचन में चले गए। सुलेमान कपड़े प्रेस कर रहा था, लेकिन सुलेमान को प्रेस करना नहीं आता था। मुश्किल से उल्टे सीधे प्रेस कर ही लिए थे। माथे से पसीना साफ करते हुए कहने लगा, हाय रब्बा, शुक्र है मुझे लड़की नहीं बनाया, वरना मैं तो मर जाता। नाश्ता किया और काम पर चला गया। सुलेमान कोई ज्यादा अमीर तो नहीं था, लेकिन हलाल की कमाई में अच्छा गुजारा हो रहा था। जिंदगी की जरूरियात पूरी हो रही थी। उस दिन मौसम बहुत खुशगवार था। नूर गार्डन में बैठी थी, हल्की सी हवा चल रही थी। इतने में बारिश बरसने लगी। ठंडी हवा, हल्की हल्की सी बारिश। नूर बारिश में भीगने लगी। इतने में सुलेमान आ गया। नूर ने कहा, सुलेमान मेरा दिल कर रहा है गरम गरम पकौड़े खाने को, और तुम खाली हाथ आ गए हो। सुलेमान ने कहा, मैं बाहर नहीं जाने वाला, सुन लो मुझे ठंड लग रही है। नूर ने जिद की, जाओ ना सुलेमान प्लीज। सुलेमान ने उसकी तरफ मुस्कुराते हुए देखा और कहा, अच्छा ले आता हूँ। मोहब्बत के सामने उसने हार मान ली। बाजार गया, पकौड़े चिकन लिया, घर आ रहा था कि बाइक स्लिप हुई और गिर गया। कीचड़ से सारे कपड़े गंदे हो गए। घर आया तो नूर ने देखा तो जोर जोर से हंसने लगी। पागल, ये क्या बनकर आ गए हो? सुलेमान के होठ कांप रहे थे। नूर ने पास आकर पाइप से पानी डाला, उसका चेहरा साफ किया, उसे पास बिठा लिया, तौलिए से उसे खुश्क किया। सुलेमान छींके मारने लगा। नूर मुस्कुरा रही थी, कोई हाल नहीं सुलेमान तुम्हारा भी। सुलेमान ने कहा, बहुत जालिम बीवी हो तुम। नूर बोली, पागल, मैं तो ऐसे ही सता रही थी तुमको। चलो ये गरम गरम चाय पी लो, फिर मैं खाना बनाती हूँ। सुलेमान को कुछ इत्मीनान हुआ। नूर के कंधे पर सर रखे सो गया। नूर ने सुलेमान को जगाकर बेड पर सोने का कहा और खाना बनाने लग गई। नूर बहुत खुश थी कि उसे इतना प्यार करने और मोहब्बत करने वाला हमसफर मिला है। वक्त ऐसे ही गुजरता गया। नूर ने एक दिन कहा, सुलेमान जानते हो आज हमारे लिए बहुत खुशी का दिन है। सुलेमान ने कहा, नूर
تمہاری آنکھیں بتا رہی ہے کچھ بہت اچھا ہے۔ نور نے سلیمان کا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگی، سلیمان، اللہ نے ہماری سن لی، آپ باپ بننے والے ہیں۔ نور، سچ کہہ رہی ہو؟ نور نے ہاں میں سر ہلایا۔ سلیمان نے نور کو زور سے سینے سے لگایا۔ نور مسکرانے لگی، اللہ کبھی ہماری خوشیوں کو کسی کی نظر نہ لگے۔ نور گھر کے کام کرتی رہی، لیکن نور کو کمزوری محسوس ہونے لگی۔ چیک اپ کے بعد ڈاکٹر نے کہا نور کو آرام کی سخت ضرورت ہے۔ سلیمان نے کہا، نور، آج کے بعد تم کچھ کام نہیں کرو گی، میں کروں گا سب کچھ، کھانا بنانا، صفائی کرنا، سب کچھ میں ہی کروں گا۔ نور نے کہا، نہیں جناب، مجھے کچھ نہیں ہوتا۔ سلیمان مسکرا کر کہنے لگا، نور، جانتی ہو نا، تم میری زندگی ہو، تمہیں تھوڑا سا بھی درد ہو تو مجھے سکون نہیں آتا۔ سلیمان دودھ گرم کر کے لایا، اپنے ہاتھ سے میڈیسن کھلائی، پھر دودھ پلایا۔ نور نے کہا، سلیمان، کیا ہمیشہ مجھے ایسے ہی پیار کرو گے؟ سلیمان نے دیکھا نور کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ سلیمان نے آنسو صاف کیے، مسکراتے ہوئے کہنے لگا، شادی دو جسموں کا ملن نہیں ہوتا۔ اگر تم میرے لیے، میری خوشی کے لیے اپنی ہر خواہش میرے قدموں پر لٹا سکتی ہو تو میں کیوں نہیں کر سکتا ایسا؟ نور، تم میری دونوں جہاں کی خوشی ہو۔ سلیمان صبح اٹھتا، ناشتہ بناتا، جوس بنا کر اپنے ہاتھوں سے نور کو پلاتا۔ نور اگر کہتی مجھے بھوک نہیں تو سلیمان ضد کرتا، نور، پینا پڑے گا تم کو، سمجھی؟ بچے کی پیدائش کا وقت آ گیا۔ نور بہت شدید تکلیف میں مبتلا تھی۔ سلیمان جلدی سے اسپتال گیا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کیا، ڈاکٹر پریشان تھے۔ نور درد سے کراہ رہی تھی۔ سلیمان پاس کھڑا ہاتھ پہ ہاتھ دیے حوصلہ دے رہا تھا۔ نور کو ڈاکٹر نے سلیمان کو کمرے میں بلا کر بتایا، آپ کی بیگم کی رپورٹ ٹھیک نہیں آئی۔ سلیمان نے کہا، کیا ہوا ڈاکٹر صاحب؟ ڈاکٹر نے کہا، دیکھیں، آپ کی بیوی کی دونوں کڈنیاں خراب ہو چکی ہیں، اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کو بچہ چاہیے یا بیوی؟ ہم دونوں میں سے ایک کو ہی بچا سکتے ہیں۔ سلیمان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ یا اللہ، یہ کس امتحان میں مجھے ڈال دیا؟ ڈاکٹر نے کہا، جلدی بتائیے کیا کرنا ہے، ہمیں فوراً آپریٹ کرنا ہوگا۔ سلیمان نور کے پاس گیا، نور کی آنکھوں کو چوما، مسکراتے ہوئے کہنے لگا، میری پاگل، پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا، یقین رکھو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ سلیمان نے ڈاکٹر سے کہا، مجھے میری نور چاہیے۔ ڈاکٹر نے کہا، پھر اپنی بیوی کے لیے گردے کا بھی انتظام کرنا ہوگا، جس کا خرچ تقریباً 10 لاکھ ہوگا۔ سلیمان نے کہا، میں اپنا گردہ دے دوں گا۔ نور موت سے لڑ رہی تھی۔ یہاں ہم سفر کا ساتھ تھا، یہاں ایک سچی محبت کا امتحان تھا۔ ڈاکٹر نے 3 گھنٹے کا آپریشن کیا۔ نور موت سے لڑتی رہی۔ ادھر سلیمان کا بھی آپریشن چل رہا تھا۔ سلیمان کی بے ہوش آنکھوں میں بھی نور کی تصویر تھی۔ آپریشن کے بعد جیسے سلیمان کو ہوش آیا، سلیمان نے پہلی آواز نور کو دی، میری نور کہاں ہے؟ میری نور کیسی ہے؟ نرس نے مسکراتے ہوئے کہا، لگتا ہے آپ بہت پیار کرتے ہیں اپنی وائف سے۔ سلیمان نے کہا، مجھے میری نور کے پاس لے جاؤ۔ نرس نے حوصلہ دیا اور مسکراتے ہوئے نور کے پاس لے گئی۔ اس نے دیکھا کہ نور بے ہوش تھی۔ سلیمان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ وہیں نور کے پاس بیٹھ گیا۔ نرس نے منع بھی کیا مگر اس نے وہی بیٹھنے کی ضد کی تو ڈاکٹر نے اجازت دے دی۔ جب نور کو ہوش آیا تو اس نے آنکھیں کھولتے ہی سلیمان کو آواز دی۔ سلیمان نے ہاتھ تھاما، دیکھو میں پاس ہوں تمہارے نور۔ نور بار بار سلیمان کا نام لے رہی تھی۔ سلیمان نے روتے ہوئے نور کا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے لگایا۔ نور روتے ہوئے کہنے لگی، سلیمان، ہمارا بچہ کہاں ہے؟ سلیمان خاموش ہو گیا۔ اسے ہمت نہیں تھی بتانے کی۔ اس سے پہلے کہ سلیمان کچھ کہتا، ڈاکٹر روم میں داخل ہوئی۔ ان دونوں کو ایسے دیکھ کر مسکراتے ہوئے کہا، آپ دونوں جو اتنا پیار کرنے والے ہمسفر ہیں تو خدا بھی ایسے لوگوں پر رحمت کر دیتا ہے۔ موزانہ طور پر اللہ کا شکر ہے، اللہ نے آپ کو بیٹا عطا کیا ہے۔ سلیمان کی خوشی کی انتہا نہ رہی۔ بچے کو گود میں اٹھایا، چومنے لگا اور خدا کا شکر ادا کرنے لگا۔ نور کو جب ساری بات کا پتہ چلا تو وہ رونے لگی۔ سلیمان، اتنی محبت، اتنی چاہت، پاگل مرنے دیتے مجھے۔ سلیمان نے ہونٹ پر انگلی رکھی۔ نور، تیرے بغیر سلیمان کی کیا زندگی؟ نور نے سلیمان کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیا۔ یوں ایک ہمسفر نے اپنی ہمسفر کی سانس میں سانس لے کر ایک اچھا ہمسفر ہونے کا حق ادا کر دیا۔ میں اب ایک سوال چھوڑ کر جا رہی ہوں ان مردوں کے لیے جو اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھاتے ہیں، وہ مرد جو بیوی کو گالی دیتے ہیں، وہ مرد جو انا میں طلاق طلاق بول کر اپنی ہمسفر کے منہ پر اپنی گندی مردانگی تھوکتے ہیں، وہ مرد جو بیٹی پیدا ہونے پر تشدد کرتے ہیں، وہ مرد جو دن بھر کام کرنے والی بیوی کو رات میں ایک محبت بھرا جملہ نہیں کہہ سکتے، وہ مرد جو سمجھتے ہیں کہ بیوی غلام ہے۔ خدا کے لیے سلیمان کی طرح بن جاؤ، میں ضمانت دیتی ہوں کہ زندگی آپ کی جنت جیسی بن جائے گی۔ ناظرین، آپ کو ہماری آج کی کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔
اور اس طرح کی مزید سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔